शैतान के वसवसों से महफूज रखा गया कि तुम्हें महीना भर शैतान और उसकी ज़ुर्रियत से, उसके हमलों से बचा कर रब तबारक व तआला ने इस महीने में रखा है। तो अब मेरे अज़ीज़ों, थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत होती है ताकि हमारा दिल पाक हो जाए। थोड़ी सी और मेहनत इसमें कर ली जाए तो इंसान का बातिन पाक हो जाए। तक़वा क्या चीज़ है और उसका हासिल करना क्यों ज़रूरी है, मैं आपको बताऊं। तक़वा का मतलब सबसे अहम चीज़ ये है, अल्लाह का खौफ। ये बुनियादी चीज़ है, ये बुनियादी चीज़ है। और ये अगर बुनियाद है तो हर अमल में आपके तक़वा हासिल हो जाएगा। नमाज क्यों पढ़ते हो? नमाज एक ड्यूटी समझ करके पढ़ता है तो कोई मसला ही नहीं उसका, यानी वो ड्यूटी अदा कर रहा है। लेकिन नमाज में अगर खौफ खुदा है, अल्लाह के डर से पढ़ता है, यही तक़वा है। रोज़ा क्यों रख रहा है? सब मोहल्ले में रख रहे थे, हमने भी रख लिया। रोज़ा इसलिए रख रहा हूँ कि लोग बुरा ना समझें या इस्लाम का एक हिस्सा है। इतनी ही नीयत थी तो फिर उसने रोज़े से कुछ हासिल नहीं किया, लेकिन इसी रोज़े को अल्लाह के खौफ से रखा, यही तक़वा है। तो खौफ खुदा, अल्लाह का खौफ आ जाना हर अमल में, यही तक़वा है। और अगर ये चीज़ नहीं है तो इंसान बहुत बड़े बड़े गुनाह भी कर जाता है, उसे डर नहीं लगता। रोज़ा छोड़ दिया, उसे कोई खौफ ही नहीं है, बल्कि धड़ल्ले से लोगों के सामने कहता भी फिर रहा हो कि मुझे ये सब चीज़ों में विश्वास नहीं, यकीन नहीं है। ये बातें उस ज़ुबान से आती हैं जिसके यहाँ अल्लाह का खौफ है ही नहीं, अल्लाह का डर नहीं। इसीलिए कुरान में अल्लाह ने फरमाया लअल्लकुम तत्तक़ून, तुम पर रोज़े अल्लाह ने फ़र्ज़ किए हैं ताकि तुम्हें तक़वा मिल जाए, अल्लाह का खौफ। और ये कितनी अहम चीज़ है मैं आपको बताऊँ, खौफ खुदा। खौफ खुदा का मतलब कि अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ, ये तुम्हारी पूरी बॉडी को सही करता है, अंदर से भी बाहर से भी। खौफ खुदा, तुम हर कदम पर अगर ये सोचते हो कि मेरा रब मुझे देख रहा है। जैसे कि आपको पता है, हदीस पाक में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा भी गया, एहसान क्या है, यानी नेकी किसको कहते हैं? हुजूर ने फरमाया, तुम नमाज ऐसी पढ़ो या इबादत ऐसे करो जैसे तुम अल्लाह को देख रहे हो। और अगर ये नहीं हो सकता तुमसे तो इतना एहसास तो रहे कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। तो हर अमल में तुम्हारे ये सोच आए कि मुझे मेरा रब देख रहा है, तुम्हारे कदम संभल जाएंगे। आज आप मस्जिद में बैठे हैं, अदब से बैठे हैं, हालांकि एक आधे घंटे के बाद जिस्म को फैलने की हाजत होने लगती है। थोड़ा पैर फैला लूँ, पीठ को टेक दे दूँ, नहीं करते आप, इसलिए कि आपको एहसास है कि इमाम साहब देख रहे हैं, मुफ्ती साहब देख रहे हैं, या फिर मजमे में लोग देख रहे हैं। तो यहाँ पर हमारे देखने के एहसास से आपके पैर नहीं फैलते हैं, आप फैल के नहीं बैठते। तो हम मियाँ न सज़ा देने वाले न जज़ा देने वाले हैं। यही एहसास अगर अल्लाह के देखने का हो जाए कि मेरा रब मुझे देख रहा है, तो फिर आपको किसी निगरानी की ज़रूरत नहीं, कहीं किसी सीसीटीवी की ज़रूरत नहीं। अल्लाह का खौफ अगर बंदे के दिल में आ जाए, वो हर लम्हे, हर घड़ी, हर इलाके में महफूज रहता है, अपने आप को महफूज रखता है। मेरे अजीज़ों, 4 साल की उम्र है इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह, 4 साल की उम्र में रोज़ा रख लिया। गर्मियों की शिद्दत थी, घराना इल्मी घराना है, बाप भी बड़े आलिम दीन, दादा भी बड़े आलिम दीन हैं। 4 साल की उम्र में रोज़ा तो रख लिया, और जब थोड़ी दोपहर ढल गई, अच्छों की हालत धूप के दिनों में ख़राब होने लगती है। तो शाम होने को करीब थी कि एक कमरे के अंदर दादा मोहतरम ने पोते को बंद कर दिया और कुछ फल फ्रूट सारी चीज़ें अंदर रख करके दरवाज़ा बाहर से बंद कर लिया। कहा, बेटा खा लेना, मैं किसी को बताऊंगा नहीं, किसी को नहीं बोलूँगा। 4 साल की उम्र है, तुम्हारा रोज़ा भी रहेगा, खा करके थोड़ा पेट हल्का कर लेना।
تو یہ دروازہ بند کر کے دادا محترم چلے گئے. کافی دیر کے بعد دروازہ کھلا تو وہ پھل فروٹ ویسے کے ویسے ہیں, بچہ ویسے ہی بیٹھا ہوا ہے. امام احمد رضا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ 4 سال کی عمر کی بات کر رہا ہوں. دادا نے آ کر پوچھا بیٹا کھائے نہیں؟ دروازہ بند کر لیا تھا. تو 4 سال کی عمر میں مولانا امام احمد رضا کہنے لگے کھا تو لیتا لیکن ہر گھڑی میرا مولا تو دیکھ رہا ہے, جس کے لیے روزہ رکھا وہ تو دیکھ رہا ہے. یہ ہے تقویٰ, یہ ہے خوف خدا, کہ اگر یہ کسی کے دل میں بیٹھ جائے اسے لوگوں کو دکھانے کی یا لوگوں کے اسے دیکھنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں. میرے عزیزو, تقویٰ حاصل کرنے کا یہ اتنا بہترین راستہ ہے, اتنا بہترین راستہ ہے. آپ روزہ ہیں, کس کو پتہ ہے؟ میں روزہ ہوں, کس کو پتہ ہے؟ یہ راز ہے میرے اور اللہ کے درمیان. آپ روزہ ہیں, یہ راز ہے آپ کے اور اللہ کے درمیان. بہت سارے موقع آپ کے پاس ہیں دن بھر میں, فجر سے لے کر عصر تک. کئی مرتبہ وضو میں جانا پڑتا ہے, باضابطہ آپ کلی کر رہے ہیں, آدھا نگل جاتے, کس کو خبر ہے؟ یا کہیں چھپ کر کے کوئی ہلکی سی چیز چبا لیتے, کس کو خبر ہے؟ اس لیے کہ یہ اندرونی معاملہ ہے, راز ہے. آپ کھا رہے ہیں پی رہے ہیں یا نہیں کھا رہے ہیں نہیں پی رہے ہیں, یہ کوئی دوسرا نہیں کہہ سکتا. آپ کے اور آپ کے اللہ کے درمیان یہ راز ہے. اور آپ بچے ہوئے ہیں, حلق سوکھا ہے شام کے وقت اور پیٹ بھی پیٹ سے لگنے آ جاتی ہے. کام کرنے والے جانتے ہیں کہ شام ہوتے ہی روزے کا اثر کس قدر ظاہر ہوتا ہے. کام کرنے والوں کو زیادہ اثر پڑتا ہے, اے سی میں سونے والوں کو روزہ کہاں پتہ چلتا ہے. لیکن اس وقت بھی وہ نہ پانی کا ایک قطرہ حلق میں ڈالنا چاہتا ہے, نہ کوئی چیز چھپ کر کے چبانا چاہتا ہے. مجھے بتاؤ میرے عزیزو, کیوں اپنے آپ پر یہ تکلیف اور اپنے آپ پر یہ زیادتی کر رہے ہو؟ آپ کو اندازہ ہوتا ہے یہ میں زیادتی نہیں کر رہا, نہ یہ اپنے آپ کو تکلیف میں ڈال رہا ہوں, یہ میرے رب کی رضا ہے, میں اسی پر قائم ہوں. اسی لیے فرمایا گیا کہ جب افطاری کا دسترخوان بچھتا ہے اور پہلے ہی آ کر کے لوگ بیٹھتے ہیں, اور یہ سنت بھی ہے, ایسے نہیں کہ بھاگتے بھاگتے آپ آئے, وقت ہوا کھجور لیے اور کھا گئے. افطاری کے وقت سے تھوڑی دیر پہلے بیٹھ جاؤ, تمہارے دسترخوان پر نعمتیں رکھی ہوئی ہیں, پھل بھی ہیں, میوہ جات بھی ہیں, کچھ کھانے پینے کی چیزیں بھی ہیں, ٹھنڈا شربت بھی ہے, دیکھتے ہوئے بیٹھے ہیں آپ, لیکن ہاتھ نہیں لگاتے ہیں. انتظار ہے وقت کا کہ ادھر سورج کے غروب ہونا ہے اور میری افطار ہونی ہے. اعلان سنتے ہیں, اذان سنتے ہیں, اس کے بعد آپ اٹھاتے ہیں, لیکن اتنی دیر تک آپ خاموش بیٹھے ہیں دسترخوان کے پاس, سارے لوگ دیکھتے رہتے. یہ وہ منظر ہے جس کو فرمایا گیا رب ذوالجلال بھی اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے, رب تبارک و تعالیٰ بھی دیکھ رہا ہے اپنے بندوں کو. اور سارے فرشتوں کو بلا کر میرا مولا اعلان فرماتا ہے یہ میرے بندے ہیں, دیکھو یہ شام کا وقت ہے, ان کے حلق سوکھ چکے ہیں, ان کے پیٹ میں بھوک کی شدت ہے اور ان کے سامنے اچھی نعمتیں پڑی ہوئی ہیں. اے فرشتوں دیکھو میرے ان بندوں میں سے کوئی بھی ان نعمتوں کو ہاتھ نہیں لگاتا, یہ صرف اور صرف میرے لیے بھوکے اور پیاسے ہیں. اور فرشتوں سے اللہ فرماتا ہے تم گواہ ہو جاؤ, ان کی حلق تر ہونے سے پہلے ان کے لیے میں نے جنت لکھ دیا. اسی لیے حدیث پاک میں ہے جب افطار کرتے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یوں ارشاد فرماتے ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ, پیاس بجھ گئی, رگیں ٹھنڈی ہو گئی اور اجر اللہ کے ہاں پکا ہو گیا. یہ حضور پاک ہر افطار میں عرض کرتے تھے. میں آپ کو یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ چھپی ہوئی چیز, اسی کا نام تقویٰ ہے. آپ صرف اور صرف بچے ہیں اللہ کے خوف سے. اب سنو حدیث پاک, قیامت کے دن حساب و کتاب ہوگا اور جنت میں جانے کا پروانہ کچھ لوگوں کو مل جائے گا اور سب جنت کی طرف جا رہے ہوں گے. اس میں بہت سارے لوگ ہیں جو پل صراط پر چل کر کے جنت پہنچیں گے. اب جب کافی لوگ جنت کے دروازے پر پہنچیں گے, ایک جماعت ایسی ہوگی جو پورے راستے میں کہیں نظر نہیں آئی,
جنت جانے کے راستے میں کہیں نظر نہیں آئی، لیکن جنت کے دروازے پر وہ پہلے سے موجود تھے. چلے تھے نہیں چلے تھے کسی نے دیکھا ہی نہیں. دوسرے جنتی ان سے پوچھتے ہیں اس جماعت سے کہ تم یہاں کیسے پہنچے اور یہ انعام کس بات کا ہے تمہارے لیے؟ تو وہ جنتی کہتے ہیں ہمیں روزے داروں کی جماعت میں رکھا گیا، ہمارے روزے اللہ کو پسند آئے، اور آج رب تبارک و تعالیٰ کا حکم ہوا کہ ساری دنیا سے چھپ کر تم میرے لیے روزہ رکھتے تھے، دنیا کو پتہ نہیں تھا تم بھوکے ہو پیاسے ہو، اور اے بندو آج سارے لوگوں کی نظروں سے چھپا کر میں تمہیں جنت پہنچاؤں گا. وہ ایک جماعت ایسی ہے جو راستے پر چلتی ہوئی نظر تو نہیں آئی لیکن جنت میں پہنچ گئی، وہ روزے داروں کی ہے. آج یہ تقوی حاصل کرنے کا سب سے بہترین راستہ، اور تقوی کیوں ضروری ہے؟ اب آپ کے روزے سے کچھ حاصل ہوا نہیں ہوا آپ کو دیکھنا بھی ہے، یہ نہیں کہ کیلنڈر کی طرح گنتے جاؤ، 1 ہو گیا، 2 ہو گئے، 3 ہو گئے، ہوتے جائیں گے. یہ دن تو چلتے رہتے ہیں، گنتے گنتے 20 بھی ہو جائیں گے، 25 بھی ہو جائیں گے، 30 بھی ہو جائیں گے. روزے گننے کا حکم نہیں، اپنے آپ کو سرچ کرو پھر تھوڑی سی ورزش کرنے کے بعد بندہ ویٹ تول کر کے دیکھتا ہے کم ہوا گھٹا ہے کہ بڑا، ہر دن دیکھتا رہتا ہے. ہاں، ورزش کرنے کے بعد پھر ناپ کر کے دیکھتا ہے میرے جسم کا وزن کتنا گھٹا کتنا بڑا. ویٹ گین کرنے والے ویٹ لاس کرنے والے دونوں بھی برابر چیک کرتے رہتے ہیں. روزہ رکھنے کے بعد تمہیں خود کو بھی چیک کرنا چاہیے کہ میرے اندر اب تبدیلی آئی یا نہیں آئی. ایک روزہ رکھا اور پھر رات کو تراویح میں کھڑا ہوا، میرے اندر بدلاؤ کتنا ہے؟ کیا اب اللہ کی آیات قرآن کی سنتا ہوں میرے آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں؟ اگر آ گئے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ دل نرم ہو گیا، اس روزے نے اثر دکھانا شروع کیا. اور پھر ویسے کا ویسا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے روزے سے آپ کو تقوی نہیں مل رہا ہے، آپ کو تقوی نہیں مل رہا. خوف خدا جب آتا ہے تو انسان کا دل موم ہو جاتا، نرم ہو جاتا ہے، اور اللہ کے عذابات سے، جہنم کے خوف سے، قبر کی سختیوں سے وہ رو پڑتا ہے، اس کی آنکھیں بہنے لگ جاتی ہیں. اور جب دل سخت ہوتا ہے پتھر کی طرح تو اسے نہ اللہ کی آیتیں رلاتی ہیں نہ آخرت کا تصور اسے ہلاتا ہے. اسی لیے قیامت کے دن کے بارے میں آپ کو بتاؤں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت کی طرف جہنم کی آگ شعلے لپکاتے ہوئے بڑھتی آ رہی ہوگی بہت تیزی سے. قریب ہے کہ وہ جہنم کی آگ سب کو اپنے لپیٹ میں لے لے. وہاں کھڑے ہوئے بہت سارے لوگ اپنے اپنے اعمال کا صدقہ پیش کرنے لگے. حاجی اپنے حج پیش کر رہے ہیں، نمازی اپنے نماز، روزے دار اپنے روزے. کہ اے جہنم ہماری یہ نیکیوں کا صدقہ رک جا. جہنم کی آگ بڑھتی چلی آئی، بڑھ رہی تھی. جبرائیل امین علیہ الصلاۃ والتسلیم حاضر ہوتے ہیں بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں. ایک پانی کا پیالہ انہوں نے پیش کیا اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پانی آپ اس آگ پر چھڑک دیں. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وہ پانی اس آگ کی طرف پھینکا تو آگ دور چلی گئی، جو جہنم کی آگ اچانک بجھ گئی، کافی دور چلی گئی جو امت کی طرف لپک رہی تھی. رسول رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پوچھا جبرائیل سے یہ اتنا اثردار پانی ہے کون سا؟ یہ جبرائیل امین عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ یہ آپ کے ان امتیوں کے آنسوؤں کا پانی ہے جو رات کھڑے ہو کر اپنے رب کے خوف سے رویا کرتے تھے. وہ اللہ کے خوف سے تھر تھراتے تھے، ڈر کر کے ان کے آنکھوں سے جو آنسو آتے. جبرائیل امین کہتے ہیں میں نے وہ آنسو جمع کر رکھے تھے اور وہ آج میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. ایک آنسو کا قطرہ جہنم کی آگ بجھانے کے لیے کافی ہے. موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے قطرے جو گرے تھے عرق انفعال کے. عزیزان گرامی وقار، یہی وہ تقوی ہے، یہی وہ خوف خدا ہے جس کے متعلق اللہ قرآن میں فرماتا ہے لعلکم تتقون، تاکہ تمہیں تقوی مل جائے، اسی لیے روزے رکھے گئے ہیں.
روزے فرض کیے گئے ہیں. تمہارا دل اگر سخت کا سخت ہی رہ گیا تو روزے اثر نہیں کر رہے ہیں, روزے اثر نہیں کر رہے. اور ظاہر سی بات ہے کاموں میں برکت نیت سے ہوتی ہے, کسی بھی عمل میں برکت اچھی نیت سے ہوتی ہے. اگر کوئی روزہ اس لیے رکھ رہا ہے, جیسے بہت سارے فائدے گنائے جاتے ہیں نا, روزہ رکھنے سے کینسر نہیں ہوتا, روزہ رکھنے سے جسم کے فاسد مادے ختم ہو جاتے ہیں, نکل جاتے ہیں, ڈاکٹرز بھی مشورہ دیتے ہیں مہینے میں 1 مرتبہ, ہفتے میں 1 مرتبہ باڈی کو فری چھوڑنا چاہیے. تو یہ تو جسمانی فائدے تو رکھے گئے ہیں, لیکن اگر تم روزہ اس نیت سے رکھ رہے ہو کہ میری باڈی صحیح ہوتی رہے, تو گویا کہ تم تو اپنی دنیاوی غرض سے روزہ رکھ رہے تھے. یہ فائدے تو ملنا ہی ملنا ہے, یہ فائدے یوں بھی ملیں گے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو, لیکن نیت وہ نہیں. روزہ رکھنے کی نیت یہ ہو کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے اور مجھے رب تبارک و تعالیٰ کا خوف اور تقوی حاصل ہو جائے. نیت میں برکت ہے, اور جن کاموں کو آپ اچھی نیت سے کریں گے اسی طرح ان کاموں میں اثر بھی پیدا ہوگا. روزہ رکھنے سے پہلے آج نیت یہی کریں کہ مولا تعالیٰ یہ روزہ میرے تمام برے اعمال کے لیے کفارہ ہو جائے, یہ ڈھال بن جائے. جانتے ہیں آپ اپنے نفس امارہ کو روکنے کا سب سے بہترین آلہ بھوک ہے. بھوک, جتنا آدمی بھوک کے ذریعے سے اپنے نفس کو مار سکتا ہے دوسری کوئی چیز نہیں ہے. آپ دیکھیں اس رمضان المبارک میں بہت ساری حلال چیزیں آپ کو حرام کر دی گئی ہیں, یعنی سحری سے لے کر افطاری تک. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ شراب پینا حرام ہے, نشہ کرنا حرام ہے, وہ تو پوری زندگی بھر حرام ہے, لیکن آپ کو چاول روٹی تو حلال ہے نا, سبزے سیب پھل فروٹ تو حلال ہے, لیکن یہ حلال چیزیں بھی اللہ نے آپ پر حرام رکھی ہیں, روزے کے عالم میں نہیں کھا سکتے. سحری سے لے کر افطار تک یہ حلال لقمے, پانی تو حلال ہے, پاک ہے, لیکن آپ کے لیے روزے کے عالم میں حرام ہے. اسی طرح شادی شدہ مرد اپنی عورت کے ساتھ زندگی بھر کبھی بھی جمع کر سکتا ہے, رات میں سو سکتا ہے, لیکن حالت روزہ میں وہ حلال کام بھی حرام ہے. حلال کام بھی حرام ہے, اپنی عورت سے جمع کرنا حالت روزہ میں کیوں روکا گیا؟ کھانا پینا بھی حلال تھا, عورتوں کے ساتھ شباشی بھی حلال تھی, لیکن روزے کے عالم میں ان حلال چیزوں کو روکا گیا. تو آپ سوچ سکتے ہیں اس چیز کو, سوچ سکتے. وجہ یہ ہے کہ حلال چیزوں سے آپ کو روک کر بڑے حرام چیزوں سے بچانا مقصود ہے. آج اگر اپنے آپ میں اتنا کنٹرول کر لے جاؤ کہ چند حلال چیزوں سے دن بھر بچ سکتے ہو, انشاءاللہ رمضان کے بعد بڑی حرام چیزوں سے بھی اللہ آپ کو محفوظ رکھے گا. میرے عزیزو, برا ہے ان لوگوں کا جن کو میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دعائے ہلاکت فرمائی. اس سے بدنصیب کوئی ہو سکتا ہے جن کے لیے رسول رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعائے ہلاکت ہوئی ہو؟ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک دن مسجد نبوی شریف میں تشریف لے جا رہے تھے. منبر پر آپ نے قدم رکھا, آمین کہا, پھر دوسرے زینے پر قدم رکھا, آمین کہا, تیسرے زینے پر قدم رکھا, آمین کہا. خطبہ مکمل کیا, صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر زینے پر آپ قدم رکھتے ہوئے آمین کس لیے کہہ رہے تھے؟ سنو, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میں جب پہلے زینے پر قدم رکھا تو سید الملائکہ جبرائیل امین آئے اور دعا کرنے لگے. کیا دعا کیا؟ یوں کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ شخص ہلاک و برباد ہو جائے جو آپ کا نام سنے اور پھر اس کے بعد درود نہ بھیجے. حضور فرماتے میں نے آمین کہا. حضور کا نام سنتے ہی آپ کی زبانوں پر درود آ جانا چاہیے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وصحبہ وبارک وسلم. میرے آقا فرماتے ہیں دوسرے زینے پر قدم رکھا تو جبرائیل امین نے یوں کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ شخص ہلاک و برباد ہو جائے جو زندگی میں اپنے ماں اور باپ میں سے کسی ایک کے بڑھاپے کو پایا اور ان کی خدمت کر کے جنت نہیں حاصل کر سکا بلکہ ان کو ایسے ہی چھوڑے رکھا, ایسا شخص برباد ہو جائے.
हुजूर फरमाते मैं ने आमीन कहा। फिर जिब्राइल अमीन ने कहा, तीसरे जीने पर कदम रखते ही मेरे आका फरमाते हैं जिब्राइल ने यूं दुआ की कि ए अल्लाह के रसूल, वो शख्स हिलाको बर्बाद हो जाए जो रमजान का महीना पाया लेकिन उसका अदब नहीं कर सका, इसका एहतराम नहीं कर सका। हुजूर फरमाते मैंने उस पर भी आमीन कहा। जिसकी हिलाकत के लिए जिब्राइल अमीन दुआ कर रहे हो और उस दुआ पर सैयदुल अंबिया आमीन कह रहे हो, ऐसे शख्स की बर्बादी का क्या अंजाम हो सकता है? वो कितना बदनसीब होगा। इसीलिए मेरे अजीज़ों, मुसलमानों में ये रिवाज ही नहीं होना चाहिए कि उठ करके पूछते रहें रोज़ा है कि नहीं है, रोज़ा है कि नहीं है। मुसलमान है तो रोज़ा है, और ये कोई ऑप्शनली इबादत नहीं है कि 4 रख लिया 2 नहीं रखा, ऑप्शनली नहीं, ये फर्ज ऐन है। एक रोजे को छोड़ने का गुनाह फरमाया गया 600 साल तक उसे दोज़ख में रखा जाएगा। 600 साल तक। ये मामूली चीज़ नहीं है। और जिनके पिछले रोज़े क़ज़ा हो चुके हैं माफ़ नहीं होंगे। थप्पड़ मार लें गाल पे, तौबा तौबा कर लें, माफ़ नहीं होंगे। तौबा तो करने के साथ साथ क़ज़ा भी करना होगा। जब मौका मिले साल भर में अपने छूटे हुए रोज़ों को वापस करना है। इसकी अहमियत मैं आपको बता दूं, एक रोज़ा अगर जानबूझ करके किसी ने तोड़ा या छोड़ा तो जानते हैं इसका कफ़ारा क्या है? इसका कफ़ारा यह है कि इसके बदले में दूसरे दिनों में 60 रोज़े कंटिन्यू रखे। रमज़ान का एक रोज़ा पूरा करने के लिए 60 रोज़े रखने पड़ जाएंगे। हाँ, अगर किसी उज़्र की वजह से, किसी तकलीफ़ की वजह से छोड़ा था, बीमार था या सफ़र में था या तकलीफ़ की शिद्दत थी, इस वजह से रोज़ा छोड़ा था, तो उसके बदले में एक रोज़े की क़ज़ा एक ही रोज़ा होगी। लेकिन बग़ैर किसी उज़्र के, शहवत की वजह से, नफ्स परस्ती की वजह से तोड़ा था या छोड़ा था, तो फिर 60 रोज़े रखने पड़ जाएंगे। इससे अंदाज़ा होता है कि एक रोज़े की अहमियत क्या है रमज़ान के। इसीलिए मेरे अजीज़ों, ये रोज़े आसान हैं, रोज़े आसान हैं, इसको रख लो, इसकी जज़ा बहुत बड़ी है, इसकी जज़ा बहुत बड़ी। वैसे भी आप दूसरे दिनों में लेट नाश्ता करने के भी आदी हैं। मुंबई वालों का तो हाल ये ही है, 12 बजे के बाद 1 बजे 2 बजे तो इनके नाश्ते होते हैं। दोपहर का खाना तो शाम 5 बजे हो रहा होता है। बस वो नाश्ता स्किप करना है। दोपहर के खाने जो आपके होते हैं उससे और थोड़ा एक्सटेंड कर लें तो इफ्तारी का वक्त आ जाता है। कोई बहुत बड़ी दिक्कत की बात नहीं, कोई बहुत बड़े बोझ की बात नहीं, आसान है। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 5 साल 6 साल के बच्चे रोज़ा रख लेते हैं, तो बड़ों को तो अल्लाह ने जो ताकत अता की है, रोज़ा हरगिज़ तर्क मत करो। लेकिन साथ में मैं आज ये मैसेज ज़रूर दूंगा, नीयत ये करो कि मुझे तक़वा मिल जाए, मुझे परहेज़गारी मिल जाए। और ये आपको ख़ुद चेक करना होगा। रोज़ाना रात को नमाज में खड़े हो जाओ तरावी के, देखो कि कितनी तब्दीली आ रही है। आज मैंने रोज़ा इफ्तार किया, मेरे अंदर बदलाव आया कि नहीं आया? और अगर नहीं आ रहा है, कोई तब्दीली नहीं आ रही है, तो इसका मतलब है आप तक़वा नहीं हासिल कर रहे, आप तो रोज़मर्रा की रूटीन पर चल रहे हो। रूटीन पर चलने का मतलब ये रोज़ा नहीं है। रोज़ा तक़वा देकर जाता है बंदे को, रोज़ा खौफ़े खुदा देकर जाता है बंदे को। इसीलिए मेरे अजीज़ों, आज देखें आप बहुत सारी बुराइयों से रमज़ान में बच जाते हैं, थोड़ी और मेहनत की ज़रूरत है। हमने देखा है बहुत सारे घरों में, बाकी अय्याश घरों की मुझे कोई वो नहीं है, उनसे कोई लेना देना नहीं, लेकिन नॉर्मल मुसलमानों के घरों में भी होता ये है, औरतें बच्चों को तलकीन करना शुरू कर देती हैं, गाने बंद करो, टीवी बंद रखो, बहुत सारी चीज़ें बंद रखो कि रमज़ान आया हुआ है। और रमज़ान में अगर टीवी लगा भी लिया तो कुछ इस्लामिक चीज़ें देखने लग गए। माहौल तुमने खुद ही बदला है अपने घर में, कुछ चीज़ों को आपने बदला है और कुछ चीज़ों का अदब आपने करना शुरू किया है। इसी को और थोड़ी सी मेहनत के साथ बढ़ा लिया जाए, कसम रब्बे ज़ुल जलाल की, हर बुराई रमज़ान में ही आपसे ख़त्म हो जाएगी। जिसकी कोई चीज़ छूटने छोड़ने पर नहीं छूटती है वो रमज़ान में करके देख ले। अल्लाह की बारगाह में याद करे कि मौला
दिन भर मैं तेरी रजा के लिए बच रहा हूं, मुझे मेरी बाकी जिंदगी में इन गुनाहों से बचा ले। वो रहमान है, जब वो तुम्हें इसके बदले में जन्नत देता है तो यहां बुराइयां क्यों नहीं छुड़वाता? यकीनन वो बुराइयों को तुमसे दूर करेगा। कुरान का फरमान आलीशान, लअल्लकुम तत्तकून, इसी पर मैंने आपके सामने बात रखी है। रोजे इसलिए फर्ज किए गए हैं ताकि तुम्हें तकवा मिल जाए, परहेजगारी मिल जाए। बाज़ लोगों को देखा गया है रमज़ानुल मुबारका में भी वो अपनी बुरी हरकत से बाज नहीं आए, उनकी रूटीन वैसी ही जारी रही। नाउज़ बिल्लाह, नज़रों की ख़ताएँ भी बाकी रहीं। और सबसे बुरी चीज़ ये है कि रमज़ान में शैतान की नियाबत अगर कोई कर रहा होता है तो तुम्हारा ये मोबाइल फ़ोन है। अक्सर लोग ये समझते हैं कि इस मोबाइल फ़ोन को हम इस्तेमाल करते हैं ताकि टाइम पास हो जाए, रोज़ा का वक्त करीब आ जाए। इस टाइम पास के चक्कर में तुम क्या क्या देखते रह जाते हो और कहाँ तक ये चीज़ें पहुँचाती हैं तुम्हें अंदाज़ा भी नहीं होता, एहसास भी नहीं होता। तो तुम्हारी रही सही इबादत को भी ये हज़म कर जाता है, खा जाता है। इसके इस्तेमाल पर अगर कंट्रोल है तो खूब इस्तेमाल करो, लेकिन कंट्रोल नहीं है तो है नौजवानों, इसका भी रोज़ा रखो। इस इंटरनेट की बलाओं से महफूज हो जाओ, इसलिए कि बहुतों को मैंने देखा है उनके दिन भर और रात भर रमज़ान में सोशल नेटवर्क्स पर मसरूफ़ियत वैसी की वैसी है जैसे दूसरे दिनों में थी। वो रात भर चैटिंग में भी मसरूफ़ हैं, एक दूसरे को इधर उधर भेजने में भी मसरूफ़ हैं। सारी चीज़ें जूं की तूं चल रही हैं। तो तुम्हारे मोबाइल ने तुम्हें तक़वे से बहुत दूर रखा है, तुम्हें रब ताला के करीब होने नहीं देता। अपने आप को बदल लो। जाहिर सी बात है ये सख्त चीज़ है, अगर कोशिश करोगे तो बच जाओगे। और तक़वा इतनी आसानी से तो नहीं मिलता। अपने आप को स्ट्रगल करो, इंशाअल्लाह अज़ीज़ दिल पाक हो जाएगा। फिर आपको अपनी ज़िंदगी के अंदर जो उजाले नज़र आएंगे वो खुद आप महसूस करेंगे, आप महसूस करेंगे। गुनाहों के अंधेरों ने दिल पर ऐसी कालिक रखी है कि आपको कुछ भी यहाँ पर समझ में नहीं आता। वरना नमाजों का लुत्फ़ ऐसा है, कुरान का मज़ा ऐसा है, जिसे ये लग जाए दुनिया की कोई नेमत उसके सामने हेच नज़र आती।